لي طيبة ظرفت عشقا فأتيت إليه. السلام عليكم, ویلکم ٹو اندر ولاگ. تو آپ سب کا ویلکم ہو گیا. آج ہم لوگ جا رہے ہیں جی جمعہ پڑھنے ایک ایسی مسجد میں جو کہ اسلام آباد میں, جس کا آپ سب لوگ جانتے بھی ہو گے, جس کا نام ہے فیصل مسجد, جب فیصل محاذ کے شاہ فیصل محاذ بھی کہتے ہیں. تو آج کا دن ہمارا ادھر ہی گزرے گا پورا. ابھی ہم لوگ یہاں سے تیاری کرنے لگے, ناشتہ وغیرہ کر چکے ہیں, ابھی کپڑے استری کرنے لگا ہوں. کپڑے استری کر کے پھر آپ سے ملتے ہیں اور شروع کرتے ہیں اگلا ولاگ, دیکھتے ہیں کیسا ولاگ ہے. تو اگر آپ لوگوں نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کر لو, ٹھیک ہے. ویڈیوز میری آ چکی ہیں, ولاگز آپ دیکھ لو. جس جس کو اچھی لگتی ہے کمنٹ کر دیں, لائک کر دیں اور شیئر کر دیں. ابھی ہم لوگ یہاں سے نکلنے لگے ہیں, ہم لوگ تیار ہو چکے ہیں جمعے کے لیے, ٹھیک ہے. تو ابھی یہاں سے ہاسٹل سے نکلتے ہیں, آپ کو ملتے ہیں, آگے جا کے دکھاتے ہیں ہم لوگ کہ کیسے ہم لوگ آج جائیں گے, کیونکہ آج ہم لوگ بائک یا اوبر پہ نہیں چلنے لگے. آج ہم لوگ میٹرو کے ذریعے جائیں گے اور آپ کو دکھائیں گے کہ میٹرو کا سفر کیسا رہتا ہے. وہاں سے آگے تھوڑا سا پیدل ہے, چلنا پڑتا ہے. تو آپ کو ملتے ہیں ابھی میٹرو اسٹیشن پہ جا کے. فائنلی ہم لوگ یہاں پہ سنتورس کے باہر پہنچ چکے ہیں, ٹھیک ہے. یہاں پہ ہمیں تھوڑا سا کام تھا, تو آپ میرے پیچھے سنتورس دیکھ سکتے ہو. یہاں سے آپ ہم لوگ بائکیا کرائیں گے اور بائکیا پہ بیٹھ کے ہم لوگ جائیں گے فیصل مسجد. فیصل مسجد میں جا کے آپ کو سارا ویو دکھاتے ہیں وہاں کا, وہاں پہ کیا سین ہے اور کیا کچھ آگے دکھانے کا ہے. تو چلیے چلتے ہیں. تو جی جیسا کہ آپ لوگوں کو بتایا تھا کہ ہم لوگوں نے اس دفعہ جمعہ فیصل مسجد میں پڑھنا ہے, تو آج ہم فیصل مسجد پہنچ چکے ہیں. تو وہاں سے میٹرو پہ اترے تھے سنٹورس کے پاس, تھوڑا سا کام تھا, وہاں سے پھر ہم لوگوں نے بائکیں کروائی. تو ابھی ہم لوگ یہاں پہ پہنچ چکے ہیں. میرے پیچھے آپ دیکھ سکتے ہو فیصل مسجد کا ویو. ابھی ہم آگے چلتے ہیں, سارا کچھ کیپچر کرتے ہیں, ساتھ پھر دیکھتے ہیں کہ جمعہ کا کیا کچھ ٹائم ہے وہ بھی آپ کو بتاتے ہیں. جمعہ کا عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا فأتيت إلى حبيبي فهد يا قلب ورفقا سل يا آلاء محمد السلام عليك يا رسول الله. جو بندہ اسلام آباد مطلب یہ رہنے کے لیے یا گھومنے کے لیے اور فیصل مسجد نہ, ایسا ہو نہ سکتا ہے, ٹھیک ہے. تو یہاں پہ آج بھی بہت رش ہے, ابھی تو جمعہ کا ٹائم نہیں ہوا, جمعہ کا ٹائم ہونے سے پہلے اتنا رش ہے. جمعہ کے ٹائم پتہ نہیں کیا کچھ ہوگا. تو سارا کچھ آپ کو دکھاتے ہیں اور اس کے بارے میں یہ بھی سننے کیا ہے کہ اس کو بننے میں 180 million dollars کی نہ لاگت آئی. تو باقی دیکھتے ہیں اس کے بورڈ, سائن بورڈ پہ اندر جا کے پڑھتے ہیں کیا کچھ لکھا ہوا ہے. تو آپ کو سب کو بتاتے ہیں. يبكي يسأل خالقه فأتي.
یہ جی ہم مسجد کے اندر پہنچ چکے ہیں، یہاں میرے پیچھے دیکھ سکتے ہو یہ تالاب سا بنا ہوا ہے، انہوں نے بہت ہی اچھی طریقے سے بنایا، لیکن اس میں ابھی تک پانی وغیرہ نہیں ہے، اس کو ابھی انہوں نے اوپن نہیں کیا، پتہ نہیں کس وجہ سے بند کیا ہوا ہے. اس کے ساتھ یہاں پہ یہ وضو کرنے کی جگہ ہے، اس سائڈ پہ بھی اور اس سائڈ پہ بھی وضو کرنے کی جگہ ہے، یہاں پہ وضو کرتے ہیں اور یہاں سے اب اوپر جاتے ہیں، دیکھتے ہیں اوپر کیا کچھ ہے دکھانے کو اور آپ کو آگے سارا کو دکھاتے ہیں. تو جی ابھی ہم لوگ مسجد کے سین میں پہنچ چکے ہیں، یہ میرے پیچھے آپ مسجد دیکھتے ہیں، مسجد کا ایریا ہے اور اس سائڈ پہ یہ سین ہے، یہاں پہ انہوں نے بیٹھنے کی جگہ وغیرہ بنائی ہوئی ہے، یہ سائڈ پہ بھی جگہ ہے بیٹھنے کی، اس سائڈ پہ بھی ہے جگہ بیٹھنے کی، مطلب سٹنگ ایریاز بنے ہوئے ہیں، نیچے آپ بیٹھ سکتے ہو، سائڈ پہ بھی بینچ وغیرہ بھی بنے ہوئے ہیں، اس کے بعد یہاں سے آپ پکچرز لے سکتے ہو اس سائڈ پہ، باقی بیک سائڈ پہ آپ کو دکھاتے ہیں کیا کچھ ہے. آپ دیکھ سکتے ہو میرے پیچھے یہ نیچے پارکنگ ایریا ہے، یہاں پہ پارکنگ وغیرہ اس سمجھے وہ مرغلا کی پہاڑیاں آ جاتی ہیں، منال والی سائڈ آ جاتی ہے. باقی آپ کو مسجد کا ویو دکھاتا ہوں. کوئی بات جیتو کی سب میرا سور یہ ہم لوگ ابھی یہاں پہ مسجد کے باہر ہے، ٹھیک ہے، آپ یہ میرے پیچھے فیصل مسجد کا ویو دیکھ سکتے ہو. تو ابھی ٹائم نہیں ہوا، جمعہ کا اندر کے جو مین انٹرنس ہے وہ اوپن نہیں ہوا، جیسے ہی اوپن ہوتا ہے تو پھر ہم لوگ وہاں پہ اندر چلتے ہیں، آپ کو اندر سے ویو دکھاتے ہیں سارا. تو ابھی اس کے بیک سائڈ پہ جو کچھ ہے وہ آپ کو دکھاتے ہیں، تو چلیے آئیے. یہاں پہ ان کی بیٹھنے کی جگہ ہے بیک سائڈ پہ، ٹھیک ہے، تو اس سائڈ پہ یہ مسجد کی ایک سائڈ آ جاتی ہے، ٹھیک ہے. اس کے باہر بھی یہ بیٹھنے کی جگہ ساری بنی ہوئی ہے، یہاں پہ بھی اس سائڈ پہ بھی سوئمنگ پول بنا ہوا ہے یہ. تو باقی اس سے پیچھے یہ سائڈ پہ گراؤنڈس ہے بچوں کے لیے شاید ہے، یہ جس طرح بھی ہے یہ پیچھے گراؤنڈ ہے بیٹھنے کی جگہ اچھی خاصی. اس کے بعد اس سائڈ پہ نیچے والی سائڈ پہ بھی یہ پارکنگ ہے، ساتھ ہی یہاں پہ بیٹھنے کی جگہ بھی ہے. یہ ابھی اذان ہو چکی ہے، ابھی ہم لوگ کرتے ہیں وضو، یہاں پہ وضو کرنے کی جگہ یہ پیچھے بنی ہوئی ہے، یہاں پہ وضو کرتے ہیں، تو پھر یہاں سے جاتے ہیں پر مسجد کے اندر، جو مین پوشن ہے مسجد کا وہ اوپن ہو چکا ہے، تو آپ کو پھر مسجد اندر سے آپ کو مسجد کا ویو کرواتے ہیں. يا قلب ظريفا سل يا آلام محمد السلام عليك يا رسول الله السلام عليك حبيبي يا نبي الله السلام.
نماز میں پڑھ کے ہم لوگ فارغ ہو چکے ہیں، تو ابھی ہم لوگ یہاں سے نکلنے لگے ہیں گھر کی طرف، تو باقی جو کچھ بھی ہم نے ریکارڈ کیا سارا کچھ ہم آپ کو دکھاتے ہیں۔ چینل کو سبسکرائب کیجیے، ویڈیو کو لائک کیجیے، کمنٹ کیجیے، ملتے ہیں کسی اور بلاگ کے ساتھ کسی اور ان شاء اللہ۔